अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू देसी जर्मनिस्ट यूट्यूब चैनल। अगर आप भी जर्मन लैंग्वेज सीख रहे हैं और नए देसी जर्मनिस्ट हैं तो अपने इसी देसी जर्मनिस्ट यूट्यूब चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें ताकि जर्मन लैंग्वेज से रिलेटेड आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो सकें। अच्छा, आज हम सुपर इंटेंसिव बे 1 का लेसन नंबर 23 स्टार्ट करने जा रहे हैं और वो है वेरी इंपॉर्टेंट गेनेटिव। अभी तक हमने नोमिनेटिव, अकुजाटिव और डाटिव पढ़े थे, आज हम पढ़ने जा रहे हैं गेनेटिव। ठीक है, तो गेनेटिव की हम 3-4 वीडियोस बनाएंगे ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आ सके। एक ही वीडियो में लंबा सारा करके बोर नहीं करना चाहूँगा मैं आप लोगों को। तो आज हम देखते हैं कि गेनेटिव होता क्या है। देखिए, गेनेटिव जो है ना, वो दो नाउन्स का आपस में रिलेशन होता है या आपस में पोजेशन का मामला होता है। जैसे मैं कह देता हूँ ना कि अली की बहन या अली की गाड़ी, या फिर गाड़ी का कलर, घर का किराया। अब देखें, ये दो दो नाउन को हम आपस में यूज़ कर रहे हैं, तो ये गेनेटिव है। अब ज़रा देखें स्क्रीन पे, गेनेटिव जो होते हैं ना वो दो किस्म के होते हैं। ठीक है, एक गेनेटिव मिट नामन होता है, यानी कि नेम के साथ गेनेटिव के रूल्स अलग हैं। जैसे मैं नाम लेके किसी चीज़ की मलकियत या पोजेशन जाहिर करता हूँ, जैसे इरफान का घर, इरफान की गाड़ी, इरफान की बहन, इरफान की अम्मी। ठीक है, और दूसरा गेनेटिव यानी कि जब हम दोनों नाउन यूज़ करेंगे नाम के बजाय, मैं कह देता हूँ कि घर का किराया, गाड़ी का कलर, और शहर के रेस्टोरेंट्स। अब ये दोनों नाउन हैं, तो एक गेनेटिव मिट नामन जो नाम के साथ किसी की दूसरे नाउन की मलकियत हो या पोजेशन हो, और जब दोनों नाउन की आपस में हो तो उसको गेनेटिव मिट नॉमन। ठीक है, तो आज इस वीडियो में हम गेनेटिव मिट नामन देखेंगे। अच्छा, ये आपने इंग्लिश में देखा होगा, जैसे हम यूज़ करते हैं इरफान्स हाउस। ठीक है, तो हम आगे अपोस्ट्रोफे लगा के छोटा सा हाउस उसके आगे लिख देते हैं। ठीक है, एस लगा के ऊपर थोड़ा अपोस्ट्रोफे लगाते हैं और फिर एस लगा के वो हम कर देते हैं इंग्लिश के अंदर। तो ये भी कुछ मिलता जुलता ही है। अब इसके अंदर याद रखने वाली 2-3 चीज़ें हैं आप लोगों ने। एक तो ये याद रखना है कि ऐसे जितने भी नाम हों जिनके एंड पे एस आ जाए, एसेट आ जाए, जी आ जाए, या फिर जेड जिसे हम कहते हैं, या फिर एक्स आ जाए, या जिसे हम एक्स कहते हैं, तो ऐसे जितने भी नाम होंगे उनके ऊपर हमने सिर्फ अपोस्ट्रोफे लगाना है। ठीक है, पहली कंडीशन ज़रा देख लें। ये मैं मैसेज लैंग्वेज में ही लिख देता हूँ। ऐसे जितने भी नाम हैं जिनके एंड पे एस, एसेट, एक्स, या फिर सेट, या फिर जी आ जाए, जितने भी नाम के एंड में ये आएगा उसके ऊपर हमने सिर्फ अपोस्ट्रोफे लगाना है। ऐसे जितने भी नाम हैं जिनके एंड पे ये आ जाएं, उनके एंड पे हमने जस्ट अपोस्ट्रोफे ऐड करना है। zum Beispiel, अबे तू कहाँ गया। जैसे मैं कह देता हूँ मैक्स की गाड़ी। ठीक है, अब मैक्स के एंड पे एक्स आ रहा है तो हम ऊपर इसके सिंपल छोटा सा अपोस्ट्रोफे लगा देंगे। अपोस्ट्रोफे ढूंढना पड़ेगा मेरे को। ये अपोस्ट्रोफे आ गया। ठीक है, मैक्स ऑटो, यानी कि मैक्स की गाड़ी। अब ऐसे जितने भी नाउन हो जिनके एंड पे एक्स आ जाए, एस आ जाए, एस सेट आ जाए, या सेट आ जाए, तो हमने उनके साथ जस्ट अपोस्ट्रोफे ऐड करना है। अब दूसरी क्या है, जो इनके बगैर आएंगे, जिनके एंड पे एस, एसेट, सेट, या बे, या फिर ये देखो भाई,
میں نے کب کہا یار لیپ ٹاپ کو چینج کرنے کو، لیکن خود ہی چینج کر دیتا ہے. جن کے اینڈ پہ ایس، ایسٹ، زی یا پھر ایکس نہ آئے، ان کے اینڈ پہ ہم نے جسٹ ایس ایڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ دو کنڈیشنز ہیں جب بھی آپ گینیٹو مٹ نامن یوز کر رہے ہیں. اب ہم نے دو کنڈیشنز پڑھی. پہلی کنڈیشن یہ ہے ایسے جتنے بھی نام ہیں جن کے اینڈ پہ ایس آ جائے، ایسٹ آ جائے، ایکس آ جائے یا پھر زی آ جائے، ہم نے ان کے اوپر اینڈ پہ صرف جسٹ اپوسٹروفی ایڈ کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں کرنا. آگے جو ملکیت ہے اس کی وہ لگا دیں گے، میکس، آؤٹو، یا پھر جیسے فیاض ہے نا اردو کے اندر، تو میں کہہ دیتا ہوں کہ فیاض کا گھر، تو میں کہوں گا فیاض ہاؤس. ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ ہم نے اور کوئی چینج نہیں کرنی. اور جو دوسرے والا ہے، اب جن کے اینڈ پہ یہ نہیں آتے، ایس سیٹ نہیں آتا، ایس نہیں آتا، ایکس نہیں ہے، زی نہیں ہے، سیٹ مطلب کہ، تو ان کے آگے ہم نے صرف ایس ایڈ کرنا ہے، کوئی اپوسٹروفے نہیں لگانا. سم بائشپیل، سم بائشپیل بائی دا وے کہتے ہیں فار ایگزامپل کو. ٹھیک ہے، تو یہ شارٹ میں سیٹ پنکٹ بے ہم لکھ سکتے ہیں سم بائشپیل کے طور پہ. جیسے ہم اب آگے اگزامپل اس کی ہم لیتے ہیں. جیسے میں کہہ دیتا ہوں کہ عرفان کا گھر، تو عرفانز ہاؤس. اب اس کے اندر ہم نے کوئی اپوسٹروفی نہیں لگایا، کوئی کچھ نہیں لگایا، اینڈ پہ ایس سیٹ نہیں ہے، سیٹ نہیں ہے، ایس نہیں ہے، ایکس نہیں ہے، تو ہم نے جسٹ ایس لگا دینا ہے. ٹھیک ہے، یا پھر میں کہہ دیتا ہوں علی کا لیپ ٹاپ، تو ہم کہیں گے علیز لیپ ٹاپ. ٹھیک ہے، تو یہ دو ہیں. اب ان کی ہم کچھ ایگزامپلس کرتے ہیں. جیسے میں کہتا ہوں مجھے علی کا، پہلے ہم بلکہ اوپر والے دیکھتے ہیں جن کے اینڈ پہ یہ آتا ہے. ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں کہ مجھے فیاض کا لیپ ٹاپ ملا، تو ہم کہیں گے اشہاب فیاض لیپ ٹاپ گفنڈن. ٹھیک ہے، اب ہم نے فیاض کے اوپر صرف یہ اپوسٹروفے ایڈ کر دیا. ٹھیک ہے، یا پھر میں کہہ دیتا ہوں کہ آدمی، یا پھر میں کہہ دیتا ہوں کہ آدمی میکس کی گاڑی خرید رہا ہے. der Mann kauft Max Auto. ٹھیک ہے، تو اب یہ ایگزامپلس ہو گئیں جن کے اینڈ پہ ایس آ جائے، ایس سیٹ آ جائے، ایکس آ جائے یا زی آ جائے. اب ہم کچھ ایگزامپلس ایسی کرتے ہیں جن کے اینڈ پہ یعنی کہ یہ نہیں آتا. جیسے میں نے عرفانس کہا ہے، میں کہتا ہوں کہ عرفان کا گھر بہت بڑا ہے، تو ہم کہیں گے عرفانس ہاؤس است sehr groß. عرفانس ہاؤس است sehr groß. ٹھیک ہے، اب اسی کے آگے میں کوئی ایک اور ایگزامپل بنا دیتا ہوں. جیسے علی کا لیپ ٹاپ بہت مہنگا ہے. علیز لیپ ٹاپ است sehr teuer. ایک ایگزامپل ہم اس کے ساتھ کوئی اور ایڈ کر دیتے ہیں. جیسے میں کہہ دیتا ہوں کہ نمرا کا بھائی بہت اچھا ہے. نمراز Bruder ist sehr nett. تو یہ ہم نے جو آج گینیٹو پڑھا ہے، یہ ہے گینیٹو مٹ نامن، یعنی کہ ناموں کے ساتھ ہم نے گینیٹو کیسے یوز کرنا ہے. بیسیکلی گینیٹو ہم یوز کرتے ہیں پوزیشن کے لیے یا ریلیشن کے لیے. کسی کی بھی ملکیت میں کوئی چیز ہے تو ہم، یا کسی کے ریلیشن میں کوئی پرسن ہے تو ہم اس کو گینیٹو کے ساتھ بھی یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ تھا آج کا ہمارا گینیٹو کا پارٹ فرسٹ، گینیٹو مٹ نامن. اس کے اندر اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آیا ہے تو آپ مجھے ضرور بتائیے گا. تو آپ لوگوں نے
جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، جیسے میرا نام عرفان ہے تو میں کہتا ہوں عرفان کی جرمن بہت اچھی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں نے اپنے نام کے ساتھ کمنٹ کرنا ہے، آپ کا نام جو ہے، آپ کی جرمن بہت اچھی ہے۔ آپ سے مراد اگر دیکھنے والے کا نام علی ہے تو آپ کہیں گے کہ علیز دوئچ ist sehr gut، اور ہر بندے نے اپنے نام کے ساتھ اسی طرح ایک ایک اپنا ایگزامپل بنا کے کمنٹس کے اندر مجھے لکھنی ہے، اور ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر نئے ہیں چینل پہ تو اپنے اسی دیسی جرمنسٹ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جرمن سے ریلیٹڈ آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو سکیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں، تب تک کے لیے خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔